दोस्तों नमस्कार, मैं शकूर को रास्ता 24 न्यूज़ बाड़मेर से। सभी साथियों से मेरी गुजारिश है, हमारे इस यूट्यूब और फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और आज मैं आया हुआ हूँ बाड़मेर के जामा मस्जिद में साईं इमाम है मेरे साथ में, कारी लाल मोहम्मद सिद्दीकी, जिसकी तारीफ की जाए कम है। और आज साथियों रमजान का महीना चल रहा है। रमजान के महीने का पहला जुमा है। इस्लाम का सबसे पवित्र महीना कहा जाए तो रमजान महीना है। इसमें मुसलमान को रब्बुल आलमीन तौबा करने का मौका देता है। शैतान एक महीने के लिए जंजीरों में कैद हो जाता है। मेरे साथ में पेश इमाम हाजी लाल मोहम्मद जी है। अच्छा, मैं आपका रास्ता 24 में स्वागत करता हूं। इस महीने पे इस्लामी भाइयों को सब क्या मैसेज देना चाहोगे? शकूर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया 24 न्यूज़ के ज़रिए से मेरा इंटरव्यू लेने के लिए। ये रमज़ान शरीफ का पवित्र महीना है, पाक महीना है, और विशेष कर अल्लाह पाक ने मोमिन और मुसलमान भाइयों के लिए और उम्मत मुहम्मदी के लिए अल्लाह पाक ने इस महीने को बनाया है। इस महीने की फजीलतें और इसके जो दर्जात हैं वो बहुत ही ज़्यादा है। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जैसे ही रमज़ान शरीफ का महीना आता है, अगर कोई बंदा इसमें एक फ़र्ज़ नमाज पढ़ता है तो अल्लाह 70 फ़र्ज़ों का सवाब अता फरमाता है, और अगर कोई नफल नमाज पढ़ता है तो उस नफल नमाज पढ़ने के बदले में अल्लाह उसको फ़र्ज़ का सवाब अता फरमाता है। और ये वो महीना है कि जिसमें गरीबों, मिस्कीनों, यतीमों, फ़कीरों, राहगीरों, मुसाफिरों, कैदियों और जो दुख के मारे लोग हैं, बेसहारा जो लोग हैं, उनकी मदद करने का भी इस महीने के अंदर बहुत ही ज़्यादा फजीलत आई है। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रमज़ान शरीफ के महीने में अगर कोई 1 रुपया अगर अल्लाह की राह में देता है, यानी किसी गरीब फ़कीर की मदद करता है, तो अल्लाह ताला 1 रुपये के बदले में 70 रुपयों को उसको सवाब अता फरमाता है। 70 गुना ज़्यादा उसको सवाब मिलता है। वैसे आम दिनों के अंदर इतना सवाब नहीं मिलता है, लेकिन रमज़ान शरीफ के महीने के अंदर जो इसका जो सवाब है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और रमज़ान शरीफ के महीने के जो जुमे के दिन आते हैं, तकरीबन 4 या 5 दिन होते हैं रमज़ान शरीफ के महीने में। जैसा कि आज पहला जुमा है, तो ये जुमे का जो मुक़द्दस दिन है, इसकी जो फजीलत है वो आम दिनों के अंदर तो है ही, लेकिन रमज़ान शरीफ के महीने का जो जुमा होता है उसकी फजीलत और ज़्यादा बढ़ जाती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जैसे जुमे की रात आती है तो तब से लेकर के और जुमे का जो सूरज है वो अस्त होता है, तब तक अल्लाह तबारक व तआला इस उम्मत के गुनहगारों में से 10-10 हज़ार गुनहगारों को एक एक घड़ी के बदले अल्लाह जहन्नम से आज़ाद फरमाता है। यानी एक एक घड़ी, एक एक साथ जो इस दिन की निकल, सब घड़ी का मतलब क्या हुआ? 1 सेकंड हुआ? सेकंड बोल दीजिए, साथ बोल दीजिए, मिनट बोल दीजिए। अच्छा। तो इसको साथ कहते हैं। अच्छा। चंद मिनट बोल दीजिए, चंद मिनट के बदले में जो इससे बढ़कर तो क्या? हाँ, जो इस दिन के मिनट गुजरते हैं और जो उसकी सातें गुजरती हैं, तो हर सात के बदले में, हर घड़ी के बदले में अल्लाह तबारक व तआला 10-10 हज़ार गुनहगारों को, जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो चुकी थी, ऐसे बड़े बड़े पापी लोग थे जिन पर जहन्नम वाजिब हो चुकी थी, लेकिन वो जब इस रमज़ान शरीफ के महीने के दिन जुमे में आते हैं, नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं, अल्लाह की बारगाह में तौबा करते हैं, तो अल्लाह ताला ऐसे गुनहगारों को भी 10-10 हज़ार गुनहगारों को एक एक घड़ी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से आज़ाद करता है। रमज़ान शरीफ की बड़ी फजीलतें हैं शकूर भाई। आपको पता होगा इस महीने के अंदर स्पेशल जो इबादत होती है वो रोज़ा है। इस्लाम के अंदर पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में, क्योंकि रमज़ान शरीफ के 29 या जो 30 दिन होते हैं, तो इसके रोज़ों को अनिवार्य किया गया है। इस्लाम के अंदर 5 बुनियाद चीज़ें हैं इस्लाम की: कलमा, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात। तो इसमें जो रोज़ा है वो चूँकि इस्लाम के अंदर बहुत ही अनिवार्य है, वो भी रमज़ान शरीफ के महीने के रोज़े होते हैं। तो जो बंदा रोज़ा रखता है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा एक मख्फी इबादत यानी साइलेंट इबादत है।
اس کو کوئی دیکھتا نہیں ہے سوائے اللہ تعالیٰ کے، کوئی اس کو نہیں دیکھتا ہے۔ اس کا بدلہ بھی رب العالمین خود ہاں، دیتا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جزا میں ہی دیتا ہوں، اور ایک جگہ فرمایا کہ روزہ میرے لیے ہے اور میں خود اس کی جزا بن جاتا ہوں، میں خود اس کا بدلہ بن جاتا ہوں۔ اور روزہ انسان جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے تو نبی پاک نے فرمایا جب سحری کا وقت ہوتا ہے، روزہ رکھنے کا جب ٹائم ہوتا ہے، اس وقت میں روزے دار جب کھانا کھاتا ہے اور کھانا کھانے کے بعد میں اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتا ہے، اور پھر جب روزہ کھلتا ہے جس کو ہم افطار کہتے ہیں، تو جب سامنے سارے پھل فروٹ رہتے ہیں اور اس وقت میں روزے دار اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتا ہے، تو نبی پاک نے فرمایا یہ ایسی بابرکت گھڑی ہے سحری کی اور روزہ کھولنے کی جو گھڑیاں ہیں، ایسی بابرکت گھڑیاں ہوتی ہیں کہ اس میں بندہ جو بھی دعا مانگتا ہے اللہ کی بارگاہ میں، جائز دعا، اللہ اس کو فوراً قبول فرما لیتا ہے۔ پورا دن انسان بھوکا پیاسا رہتا ہے، ساری خواہشات کو ایک سائڈ رکھ دیتا ہے اور سارا دن عبادت میں گزارتا ہے، اچھی باتیں کرتا ہے، نیک کام کرتا ہے، قرآن کی تلاوت کرتا ہے، نماز پڑھتا ہے، غریبوں فقیروں کو صدقہ و خیرات دیتا ہے، تو پورا کا پورا دن جو اس کا عبادت کے اندر گزرتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب بندہ کسی کو روزہ کھلواتا ہے، جیسے کوئی بندہ روزے دار ہے، مسافر ہے، ہمارے گھر میں آ گیا یا پڑوس میں کہیں دیکھا ہم نے کہ روزے دار بندہ ہے، تو اس کو گھر لا کر کے اس کو کھانا کھلانا، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کسی روزے دار کو پیٹ بھر کر کے کھانا کھلائے گا میں حوض کوثر سے اس کو پلاؤں گا۔ اور ایک جگہ ارشاد فرمایا جو روزے دار کو پیٹ بھر کر کے کھانا کھلائے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا اور اللہ اس کی گردن کو جہنم سے آزاد کر دے گا۔ اتنی بڑی فضیلت ہے رمضان شریف کے مہینے میں۔ ہاں صاحب، کئی لوگ آج میں دیکھتا ہوں مطلب سکسم ہوتے ہوئے بھی کام میں مشغول رہتے ہیں کہ صاحب ٹائم نہیں ملتا روزہ رکھنے کا، کیسے کریں؟ سمجھاتے بھی خوب ہے آپ لوگ، پھر بھی نہیں سمجھ میں آتا، ان کو کیا میسج دو گے؟ میں ان لوگوں کو صرف اتنی بات کہنا چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی شریف کے اندر جمعہ کے دن خطبہ دینے کے لیے سیڑھی کے اوپر چڑھ رہے تھے، تو 3 سیڑھیاں ہوا کرتی تھی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک سیڑھی کے اوپر قدم رکھا تو حضرت جبریل امین علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ جو رمضان شریف کا مہینہ پائے، اپنی زندگی میں اپنی لائف میں رمضان شریف کا مہینہ پائے اور وہ روزہ نہ رکھے، وہ ہلاک و تباہ و برباد ہو جائے، تو اللہ کے رسول نے اس کے اوپر آمین کہا۔ جب نماز فارغ ہو گئے حضور علیہ السلام تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سیڑھی پہ قدم رکھ رہے تھے تو آپ زور زور سے آمین کہہ رہے تھے، پاس میں کوئی دعا تو مانگنے والا کوئی نہیں تھا، تو پھر آپ آمین کس پہ کہہ رہے تھے؟ تو پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ یہاں جبریل علیہ السلام تشریف لے کے آئے تھے اور جبریل علیہ السلام نے آ کر کے 24 نیوز چینل کے مادھیم سے میں اس چینل کے جتنے بھی سبسکرائبر ہیں، جتنے بھی ویورز ہیں، جتنے بھی فالوورز ہیں اور جو بھی اس کو دیکھنے والے ہیں، ان تمام سے میں گزارش کرنا چاہتا ہوں رمضان شریف کے مہینے کی قدر کیجیے گا، روزے رکھیے گا، رات میں جو 20 رکعت تراویح ہوتی ہے اپنے اپنے محلے میں گاؤں میں جا کر کے تراویح پڑھیے گا۔ اللہ نے اگر آپ کو مال و دولت سے نوازا ہے تو اس میں سے آپ زکوٰۃ نکالیے گا۔ 2.5% زکوٰۃ اسلام کے اندر مالدار انسان کے اوپر فرض ہے۔ جس بھی بندے کے پاس میں 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا یا اتنا اگر اس کے پاس میں مال ہے اور وہ قرض سے مکت ہے اور یہ مال اس کی آوشکتا سے زیادہ ہے اور اس کے اوپر پورا سال گزر گیا ہے، تو ایسے بندے کے اوپر سال میں ایک مرتبہ 2.5% مال کی زکوٰۃ نکلنا بہت ہی انیوارے ہے۔ تو رمضان شریف کا مہینہ اگر آپ زکوٰۃ نکالیں گے تو 1 روپے کے بدلے میں اللہ آپ کو 70 روپیوں کا ثواب دے گا۔ تو اپنے مال کا کیلکولیٹر لگا کر کے اس کو گن کر کے اور اس کی زکوٰۃ نکالیے، اور اپنے اڑوس پڑوس کے اندر کوئی بھی بیوہ ہے، غریب ہے، یتیم ہے، مسکین ہے، بے سہارا ہیں، تو ان کو آپ جا کر کے اپنی زکوٰۃ پیش کیجیے۔ اور کیونکہ اس مہینے کے اندر ہم لوگ ہمارے روزوں کو پاک صاف کرنے کے لیے فطرہ دیتے ہیں، 2 کلو 45 گرام کے قریب جو گیہوں ہوتا ہے فطرے کے طور پہ، یا اس کی جو ریٹ قیمت ہوتی ہے، تو وہ بھی آپ فطرہ آج سے دینا شروع کیجیے گا۔ جو غریب بندے آپ کے آس پاس میں ہیں، تو بیوہ ہے، عورتیں ہیں، بچے ہیں، جو بھی ہیں، تو ان کو آپ جو مہربانی کر کے ان کی مدد کیجیے گا تاکہ وہ بھی رمضان شریف کے مہینے میں اچھے طریقے سے روزے رکھ سکیں، سحری کر سکیں، افطار کر سکیں، اور عید کا جب دن آئے گا تو اچھی طریقے سے کپڑے پہن کر کے عام مسلمانوں کے ساتھ میں وہ بھی خوشیاں منائیں۔ ماندل خان نے اس میں میرا ساتھ دیا، میں اس کا بہت بہت شکریہ، اور رب العالمین سے دعا کرتا ہوں رب پروردگار عالم اس کو خوب ترقی عطا فرمائے۔ رفتہ 24 نیوز سے شکر خان باڑ میں۔